भाई, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने मैंने जो वज़ाइफ आपको सेंड किए हैं या मैंने आपको पोस्ट किए हैं, तो आपने बहुत ज़्यादा उनको पसंद किया। बहुत बहुत फिर से शुक्रिया आपका। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मेरे कमेंट्स बॉक्स में आकर जो मेरे बहन भाई हैं ये कहते हैं कि आपका जो वजीफे का सिलसिला है वो भी माशाल्लाह बहुत अच्छा है। बहुत शुक्रिया। एक वजीफा मैंने पोस्ट किया था मोहब्बत के बारे में, वो लोगों को बहुत पसंद आया। आज उसी के बारे में बात की जाएगी। बहुत से लोगों की फरमाइश पे आज मैं एक और वजीफा आपको बताने लगी हूँ। बहुत प्यारा है। या वदूदू, एक ऐसा वजीफा जो आज से पहले कभी भी यूट्यूब पे नहीं आपको पता लगा होगा या किसी से सुना होगा। मेरे वज़ाइफ में सिर्फ इतना ज़रूर फ़र्क होगा कि मेरे वज़ाइफ से पहले आपने जो मैं आपको वज़ाइफ बताऊंगी वो कभी भी किसी भी चैनल पर आपने नहीं सुने होंगे। सिर्फ 4 मिनट का ये वजीफा है। आपने ये एक ऐसा लाजवाब वजीफा है कि बहुत से लोग होते हैं वो कहते हैं कि हमारे रिश्तेदार जो है हमसे नाराज हैं, हमारा कोई दोस्त अहबाब हमसे नाराज है, हमारे भाई बहन में से कोई हमसे नाराज है, कोई भी किसी भी किस्म का मसला हो, कैसा भी, किसी को मनाने के लिए इसका मैं आज आपको तरीका बताऊंगी। लोग वजीफा बता देते हैं, फिर नीचे कमेंट्स भी करते हैं कि असर नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। क्योंकि तरीका, वजीफा पढ़ने का तरीका अगर आप बताते हैं तो उसका पूरा तरीका बताया करें कि उसको हम किस तरह पढ़ें, उसका किस तरह हम उससे मदद हासिल करें। देखें, जैसे मैं नमाज के बारे में कहती हूँ, नमाज में जब आप दुआ पढ़ते हैं ना उसमें शर होता है ना, शर की वजह से दुआएं कबूल नहीं होती। उसमें आप शिर्क की बात कर रहे होते हो, अल्लाह पाक से नाराजगी का इज़हार कर रहे होते हो, या कोई भी ऐसी बात कर रहे होते हो जिसकी वजह से दुनियावी कोई ख्वाहिश आप ऐसी कर रहे होते हो जिसकी वजह से ना आपकी दुआएं भी कबूल नहीं होती। तो ये वजीफे भी इसी तरह होते हैं। इनका मांगना, इनको पढ़ना, इनकी तरफ, अब खवातीन हो या मर्द हजरात, अक्सर खवातीन मैंने देखी हैं साथ में हेडफोन लगे होते हैं कानों में और हैंड फ्रीज लगी होती हैं और साथ में वजीफे भी हो रहे होते हैं, साथ में टीवी भी चल रहे होते हैं तो साथ में वजीफे हो रहे होते हैं। ये कैसा वजीफा है जिससे अपने रब को न मनाया। आज मैं एक ऐसा वजीफा आपने एक पर लेना है, कबूतर का पर आप लेंगे। एक पर लें, कबूतर का, पाक पर होता है कबूतर का, ठीक है ना। अच्छा, कोशिश करें या तो किसी बुजुर्ग गाने, जैसे बड़े बुजुर्ग होते हैं वहां पर, मतलब कि वहां से भी आप ले सकते हो, लेकिन कबूतर का पर उसकी बैक से नहीं लेंगे, उसके पर में से अगर छड़ा हो वो ले लें। नहीं तो फिर आप उधर से एक कबूतर का पर ले सकते हैं, किसी भी शॉप के पास अगर कबूतर है तो वहां से आप ले सकते हैं। इसमें कबूतर के पर का थोड़ा सा आप इस्तेमाल करेंगे। अब आपने पढ़ना क्या है, 303 मरतबा या वदूदू पढ़ना है। अगर आपने किसी के पास जाना है, किसी से मिलना है, अपनी किसी बहन के पास जाना है, वो नाराज है, उससे मिलना है, अगर यहाँ तक कि खवातीन भी ये कर सकती हैं। खवातीन जो हैं जिनके हस्बैंड नाराज होते हैं या वो उनसे बात नहीं करते, ठीक है, वो भी इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर अब भाई हैं, उनकी बीवी है, या उन खुदा न खासा कोई ऐसा वक्त हो कि उन्होंने उनके घर जाना हो, अपनी बीवी को लेने जाना हो। पिछले दिनों मेरे पास एक भाई आए थे कमेंट्स में कि उनकी बीवी नाराज होकर चली गई थी, उनकी एक बेटी थी माशाल्लाह, लेकिन वो उनको छोड़ के चली गई और उन्होंने आगे से डिवोर्स का दायर कर दिया। क्योंकि डिवोर्स जो उनसे होती है यानी तलाक, वो अल्लाह पाक के नज़दीक बहुत बुरा अमल है। हम तौबा नौज़ुबिल्लाह कभी भी इस चीज से हम दूर रहें। बहने भाई सब लोग से गुजारिश की जाती है तलाक से दूर रहें। तो बस आपने ये वजीफा करना है। करना किस टाइम है, टाइम पहले देख लें, मगरिब और इशा के दरमियान, फजर और जोहर के दरमियान, ये 2 टाइम है। तहज्जुद के दरमियान ये 3 टाइम, इनमें ही आप ये वजीफा करेंगे। 2 नफल पढ़ें, नफल के बाद आपने या वदूदू को 300 मरतबा पढ़ना है। आप 315 मरतबा भी पढ़ सकते हैं, आप 311 मरतबा भी पढ़ सकते हैं, जो लफ्ज मेरे पास मोतबर है। आप
کبوتر کا پر آپ نے اپنے ہاتھ میں پکڑے رکھنا ہے. جب آپ 33 مرتبہ پڑھو کبوتر کے پر پہ پھونک مار دو. جب آپ 33 مرتبہ پڑھو کبوتر کے پر پہ پھونک مار دو. آخر میں جتنی بھی کوانٹٹی ہو آپ بے شک 33 مرتبہ 11 7 پھونک مارتے رہو. اب آپ نے وہ پر جو ہے کسی گرین رنگ کے کپڑے میں لپیٹ کے رکھ لینا ہے. بس یہ ایک آپ کے پاس تحفہ ہے اپنی بہن کی طرف سے، کیونکہ آپ نے میرے وظائف کو بہت پسند کیا تو آپ کے لیے تحفہ ہے. اب وہ آپ نے جو ہے اپنے پر کو گرین کپڑے میں نا ایسے لپیٹ کے رکھ لیں. اب کپڑے کا کیا کرنا ہے آپ نے، جب آپ نے وہ پر نکالنا ہے، جب کسی سے ملنے جانا ہے جو ناراض ہے، آپ کے دوست احباب میں ہو جائے یا کوئی بھی ایسا رشتہ ہو، یا بس آپ نے پر کو صرف اس وقت ہی نکالنا جب آپ کو اس کی ضرورت ہو. بس آپ نے اپنے چہرے کے اوپر، اپنے ہاتھوں پر اور چہرے پر آپ نے جو ہے اس پر کو اپنے چہرے پر پھیر لینا ہے. ہلکا سا ایسے کر کے آپ پھیر سکتے ہیں، اور ہاتھ کے اوپر بھی پھیر کے اپنے، بے شک ہاتھ پہ پھیر کے اپنے چہرے پر لگا سکتے ہیں. اپنے ہاتھوں پر اس کا جو دعا پڑی گئی ہے اس کا اثر لگا سکتے ہیں. اب یہ وظیفہ کم از کم آپ 3 دن کریں گے. ٹھیک ہے، اب دن بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں. جمعرات سے بھی شروع کر سکتے ہیں اور پیر سے بھی شروع کر سکتے ہیں. پیر منگل بدھ، جمعرات جمعہ ہفتہ. ٹھیک ہے، ان دنوں بھی شروع کر سکتے ہیں. یہ 2 دن 2 ٹائمز جو ان سے ہیں بہت معتبر ہے. میں نے وقت کا بھی بتا دیا، ہر چیز میں نے سمجھا دی ہے. آپ نے 3 دن کرنا ہے. 3 دن کر کے آپ نے اس پر کو سنبھالیں. بے شک اسے ڈبے میں ڈال کے رکھ لیں، لیکن گرین کپڑے میں، اس کو ٹھنڈے کپڑے میں اس کو لپیٹ کے رکھیں. آپ کے پاس گرین نہیں ہے تو سفید میں رکھ لیں. آپ کے پاس سفید کپڑا نہیں ہے تو لائٹ کلر لیں، بالکل جیسے پرپل ہو جاتا ہے، لائٹ پنک کلر ہو جاتا ہے، اس طرح کے کلر میں نا آپ نے رنگ میں اپنے کپڑا لینا ہے. کئی بھائیوں کو جو ہے ہمارے یوٹیوب پہ ان کو تھوڑا بہت انگلش بالکل بھی سمجھ نہیں آتی، تو گلابی، جامنی، بالکل لائٹ سے آسمانی، اس کلر میں آپ کپڑا لیں گے. ٹھیک ہے، آپ نے کپڑا لے کے آپ نے وہ اپنے جو ہے کبوتر کا پر تھوڑا سا بڑا ہو نا، بالکل چھوٹا سا نہ ہو، تھوڑا بڑا ہو، تو وہ آپ نے اس میں پڑھائی کر کر کے آپ نے رکھ دینا ہے. پڑھائی ایک ہی ٹائم کرنی ہے. ٹھیک ہے، اب آپ نے وہ جو کپڑا اس میں سے نکالیں اور یوز کریں. ٹھیک ہے، اس کے بعد اس کو پھر وہیں پر رکھ دیں. لوگوں کی نظروں سے اس کو دور رکھیے گا تاکہ کسی اور کی جیسی نظر پڑی اور وہ عمل جو ان سے ہے آپ کا ٹوٹ جائے گا، یا آپ کا وظیفہ جو ہے ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اب آپ نے جب بھی کسی کے سامنے جانا ہے تو وہ آپ نے پر کا استعمال کرنا ہے. انشاءاللہ الحمدللہ زندگی میں ایک ہی مرتبہ کرنے والا یہ عمل ہے، جو میں کہتی ہوں پڑھائی کے وقت، پڑھائی جب آپ کرتے ہو تو جب آپ پڑھائی کرتے ہو کم از کم 5 منٹ بھی نہیں لگیں گے آپ کو. اتنی مطلب لاجواب پڑھائی. چھوٹا سا لفظ ہے یا وہ تو ٹھیک ہے، یہ پڑھ لیا کرے. اب بالآخر ایک مرتبہ دروشی بھی پڑھ لیا کرے، یہ اور معتبر ہو جائے گا. یہ بہت لاجواب وظیفہ ہے، یہ آپ کو کہیں پر سے نہیں ملنے والا. اسی کے ساتھ اگر میری ویڈیو پسند آتی ہے تو سننے والے پہ لازم ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، ہمارے چینل کی جتنی بھی ویڈیو ہے ان کو شیئر کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں، اور ہماری ویڈیو کو اگر پسند آتی ہے تو لائک کریں، تاکہ ہم اس طرح کی اور ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اچھے جو ہے عمل، وظائف اور اچھی باتیں آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور اگر کوئی آپ کے ساتھ مسئلہ ہے، کوئی بھی کسی قسم کی پریشانی ہے تو ہم سے بات کر سکتے ہیں. اس بات میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. ہم آپ کی جو بھی آپ کی پریشانی ہے اس کے مطابق آپ سے بات بھی کریں گے، آپ کا استخارہ بھی کریں گے اور حساب بھی کریں گے. آپ نے استخارہ کروانا ہے اپنا کسی بھی مسئلے کے لیے، باہر کے لیے، جادو کے لیے، کسی بھی پرابلم، کیسی چھوٹی سے چھوٹی پرابلم ہے آپ کو استخارہ کروانا ہے. اپنی والدہ کا نام، اپنا نام اور شہر کا نام جہاں پر آپ رہ رہے ہو وہ سینڈ کر دیا کریں، تاکہ ہمیں آپ کی جو پرابلم بھی تھوڑی سی آپ بتا دیا کریں کہ مسئلہ کیا ہے. پھر اس کے بارے میں، اس کی اچھائی برائی کے بارے میں پوری کوشش کی جائے گی، آپ کی رہنمائی کی جائے. اور الحمدللہ اگر آپ ہم سے کوئی بات کرتے ہیں، ایک تو اس کا پردہ بھی رہے گا، اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کبھی بھی آپ کو ہم سے نا امیدی نہیں ہوگی. اور ویڈیو کو شیئر کریں. ویڈیو کو شیئر کرنا آپ پر فرض ہے، ٹھیک ہے نا، تاکہ اس سے اور لوگ بجائے غلط رستے اختیار کرنے کے کیوں نہ ہم دین کا رستہ اختیار کریں. بجائے غلط طریقے، غلط عامل لوگوں کے پاس جا کر اپنا وقت برباد کریں، کیوں نہ ہم اپنے دین کا ایک پیارا رستہ اختیار کریں. ہم ذکر کریں، ہم اللہ کے ذکر سے
اپنی مشکلوں کو آسان کریں. یہ چھوٹا سا وظیفہ ہے، پسند آئے تو ضرور کمنٹس باکس میں بتائیے گا آپ کو کیسا لگا. اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جیسے میں آپ کے لیے دعا کرتی ہوں، اب مجھے بھی آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے. آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. اجازت دیں، اللہ حافظ.